श्रीनगर ਦੇ ਜ਼ੈਮਨ ਬੇ ਗਏ ਸ਼ਾਮੀ ਮਿਲੀਟੈਂਟਾਂ ਦੇ ਪੁਲਿਸ ਬੱਸ ਤੇ ਹਮਲੇ ਵਿੱਚ ਮਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵੱਧ ਕੇ 3 ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅੱਜ 12 ਜ਼ਖਮੀ ਪੁਲਿਸ ਅਹਿਲਕਾਰਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਜ਼ਖਮਾਂ ਕੋ ਨਾ ਚਲਦੇ ਹੋਇਆ ਫੌਤ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਈਜੀਪੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿਜੇ ਕੁਮਾਰ ਸੁਣ ਅੱਜ ਆਖਿਆ ਕਿ ਜ਼ੈਮਨ ਹਮਲਾ ਜੈਸ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਜੰਗਜੂ ਤਨਜ਼ੀਮ ਥੀ ਵਾਬਸਤਾ 3 ਜੰਗਜੂਆਂ ਸੁਣ ਅੰਜਾਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚੋਂ 2 ਗੈਰ ਮੁਕਾਮੀ ਜਦਕਿ 1 ਮੁਕਾਮੀ ਜੰਗਜੂ ਸਾ। उनका कहना सा कि पुलिस की जवाबी फायरिंग में एक जंगजू जख्मी होया है और उसते खून के निशाना थी पता चलता है कि जंगजू पहला पांबोर नसिया और उसके बाद उन्हें सुनतराल पुलवामा का रुख किया। IGP सुन भी आख्या कि जंगजुओं का मकसद पुलिस ते हमला करके उन्हें कोलों हथियार खसना सा। जैश मोहम्मद ने खुद भी क्लेम किया जैश मोहम्मद का टेररिस्ट इन्वॉल्व है। हमारे जवानों ने काफ़ी फायरिंग किया था जिसमें एक आतंकवादी जख्मी हुआ है, उसका ब्लड स्पॉट काफ़ी दूर तक देखा गया है। ये क्रू से पांपोर और तराल तरफ भागने में कामयाब हो गया, उसको हम लोग ट्रैक कर रहे हैं। बहुत जल्दी इस ग्रुप को हम लोग न्यूट्रलाइज कर लेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि हमारे जवानों इतना अच्छा उनका मकसद था कि अटैक करके वेपन स्नैचिंग करने का, और हमारे जवान ने रिटेलिएशन बहुत अच्छा से किया। एक वेपन स्नैचिंग नहीं हो पाया और इस ग्रुप को हम लोग बहुत जल्दी न्यूट्रलाइज करेंगे। इधर इस हमले में मारे गए याचे हमा गांधरबल के कांस्टेबल रमीज अहमद का जसद हाकी जी ही अपने आबाई इलाके पहुंचा तो उत्थे कोहराम मच गया। सैकड़े की गिनती में लोगों सुन उसकी नमाज जनाजा भी शिरकत की थी और उसको पुरनम अखियां नाल सुपुर्द खाक किया। आख्या जुलदा है कि रमीज अहमद अपने कुंबे विच वाहिद कमेने वाला सा। कितना बच्चा ये शरीफ था, इन्होंने गुर्बत में इसके माँ बाप ने इसको पाला था। अभी पता नहीं 2 साल तीसरा साल था इसको सर्विस कर रहा था, 2 साल हो गया सर्विस कर रहा था। अभी मुश्किल से इसका माँ बाप मतलब इसलिए कुछ ये इनको सहारा मिल गया था। क्योंकि इतने में मैं जब श्रीनगर में जम्मू कश्मीर पुलिस ते इस बड़े हमले के बाद सिक्योरिटी मजीद सख्त की गई है। जाई लोगों की तलाशी कितने चल रही है। श्रीनगर के मौलाना आजाद रोड ते अज इजाफी नफरी को तैनात किया गया सा और हर एक को पूछताछ करके तलाशी करे के बाद ही जुले की इजाजत देते चल रही सी। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर और साबिक वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का आखना है कि जम्मू कश्मीर की मौजूदा हुकूमत आवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे बे नाकाम साबित हुई है। उन्होंने सुना आख्या कि असां सुन जिन्हां इलाकों थी मिलिटेंसी का खात्मा किया सा उथी अज हमले हो रहे हैं। उमर अब्दुल्ला सुन इन्हां गल्लां दा इजहार अज वस्ती जिला गांधरबल में पार्टी कारकुनान के कन्वेंशन के दौरान किया। दुनिया में ये शोशा चला कि कश्मीर में बंदूक 370 की वजह से है, और अगर 370 हटा तो यहां के बंदूक भी खामोश हो जाएंगे। 24 घंटे नहीं हुए, श्रीनगर का हाल देखिए। कल रंगेट में क्या हुआ, कल ज़ैमन में क्या हुआ। हमारे बहादुर पुलिस के जवान और अफसर 3 मारे गए और पता नहीं कितने सीरियस हैं अस्पताल में। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के सदर सईद अल्ताफ बुखारी जेड़े इन्हां तैड़ियां खिते पीर पंचाल के दौरे तहन सुन अज जिला राजौरी में पार्टी के कन्वेंशन थी खिताब किया। इस दौरान अल्ताफ बुखारी सुन आख्या कि गालबन मरहूम मुफ्ती मोहम्मद सईद सुन 35 ते दफा 370 के तहफ़्फ़ुज़ वास्ते ही बीजेपी नाल इत्तेहाद किया सा। उन्हें सुन आख्या कि बाकी सियासतदाना सुन जम्मू कश्मीर की खसूसी हैसियत के तहफ़्फ़ुज़ के बुलंद बांग दावे किए। शायद उनका अंदाजा भी अपनी जगह होता कि मैं 370 और 35 को इनके साथ हाथ मिला के ही बचा लूं। मैं नहीं कह सकता हूं कि उनका तय अंदाजा सही नहीं होता, शायद मौत ने उनको फुर्सत नहीं दी, ये भी हो सकता है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के जोमा 27 जुलाई 2019 को वजीर आजम हिंद से मिले डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला साहब और उनके 2 पार्लियामेंट के साथी। आज तक वो क्यों नहीं हमें बता रहे उनको वजीर आजम ने क्या कहा। क्या ये आपका हक नहीं है जानना। वो आपके पास आते हैं कि साहब हमें वोट दे दो, हमारी जमात को सपोर्ट दे दो। क्या ये जरूरी नहीं है आपके लिए उनसे पूछना, हमें ये भला बताइए जो आप 27 जुलाई को मिले दिल्ली में, आपको क्या वजीर आजम ने बताया।
سرحدی تحصیل کرنا دے لوکاں سونا جموں کشمیر بینک بے صارفین واسطے معقول سہولتاں نہ ہوئی دی شکایت کیتی. مقامی لوکاں سونے انہاں کو درپیش پریشانیاں کو گنڈے ہویا آکھیا جے بینک دی نویں عمارت کو ہنگامی بنیاداں تے چالو کیتے چلا ہے. یقیناً جب سے یہ برانچ جو ہے جب سے اس کو دوبارہ ریپیئر کر رہے ہیں یا اس کو دوبارہ تعمیر کر رہے ہیں تب سے جو سروسز ہیں یہاں پہ بینک ہیز ٹو پرووائڈ ویری سیٹسفیکٹری سروسز بٹ وی ڈونٹ فائنڈ کہ بھائی اس قسم کی سروسز یہاں پہ موجود ہیں. اتنی برف باری ہو رہی ہے اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں لوگ جو ہیں بیچارے کوئی دور دراز علاقوں سے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں ان کو کہیں پہ ڈپازٹ کرنا ہے یا وڈرالز کرنا ہے ان کو وہاں سے راشن لانا ہے اس پیسے کا لیکن یہاں پہ مجھے بڑی دقت نظر آ رہی ہے. بینک کی سروسز جو ہیں وہ ناکافی ہیں انسیٹسفیکٹری ہیں تو ہماری حکام سے اپیل ہوگی جو بھی اتھارٹیز ہیں بینک کی وہ برائے مہربانی کر کے یہاں کی سروسز کو امپروو کیا جائے تاکہ لوگ جو ہیں جن کے لیے بینک بنا ہے جن کا یہ بینک ہے بینک بلانگ ٹو پبلک کی منی ہے اور پبلک کو منی کے وڈرال میں اور منی کے ڈپازٹ میں آسانی ہونی چاہیے. یہ ہماری بینک اتھارٹی سے ہمارا مطالبہ ہے. تو یہ علاقہ جو ہے چونکہ اب برف باری یہاں پہ شروع ہو گئی ہے ہمیں پھر یاد آتا ہے کہ سادنا جو ہے ہمارے درمیان میں حائل ہے تو اس وقت جو ہے لوگ جو ہیں بڑے مجبور ہیں کوئی بیمار ہیں کوئی ہر قسم کی پریشانیاں ہیں اور یہ علاقہ جو ہے برف جب یہاں آتی ہے یہ یہاں پہ کوئی خوشی کا سما نہیں ہوتا ہے یہ مصیبتیں لے کے آتا ہے تکلیفیں لے کے آتا ہے. یہاں پہ ہر قسم کی سہولت جو ہے وہ پوری طرح سے دستیاب نہیں ہے. تو ہماری ایک بار پھر حکام سے اپیل ہوگی نہ صرف بینکنگ سروس جس کا میں نے آپ سے پہلے بھی کہا انسیٹسفیکٹری ہے باقی سروس کو بھی یہاں پہ امپروو کیا جائے تاکہ لوگ جو ہیں ان کو یہاں پہ آرام میسر ہو اور یہاں پہ سکون کی. السلام علیکم. میں جعفر حسین لون سرپنچ حاجی ناڑ. میں اس سمے ٹنگڈار میں کھڑا ہوں جہاں پہ جے اینڈ کے بینک ہے. یہاں پہ اتنی مشکل دشوار ہو رہی ہے بار برف باری ہے اور جو باہر سے جتنے بھی یہاں پہ لوگ آ رہے ہیں اور ان کی بڑی پرابلم ہے. یہاں پہ ایک تو بلڈنگ کی بڑی پرابلم ہے اگر ان کو رینٹ پہ دیا جائے کیونکہ یہاں پہ ابھی برف 2 فٹ 3 فٹ ہو جائے گی اور لوگ اور عورتیں اور بچے باہر جو ہے ٹھڑک رہے ہیں برف میں. یہ ایک ناانصافی ہے. اور جے اینڈ کے بینک کے پاس ایک چھوٹا سا ایک شیڈ بنا رکھا کہ جس میں لوگ سفر ہو رہے ہیں اور سردی میں یہ لوگ کیا کریں گے. تو اتنا بڑا ایک اچھا بینک ہے جو جے اینڈ کے میں جو ہے کرنا میں ایک ہی بینک ہے اور ATM یہ ان کا ہے جو ان کے پاس ٹریجری بھی ہے پیسہ بھی ہے لیکن یہ رینٹ پہ کیوں نہیں لے رہے جو کہ لوگوں کو تھوڑا سا سہولت مل جائے. ایسے تو کم سے کم مارچ تک تو یہاں پہ مارچ اپریل تک تو برفباری رہتی ہے اس میں لوگوں کو بڑی مشکلات ہو جائے گی. اس لیے میں گورنمنٹ انتظامیہ سے اپیل کرتا ہوں یہاں کے ایڈمنسٹریشن سے بھی اور گورنر سے بھی تاکہ ان لوگوں کو ایک رینٹ پہ جو ہے کوئی بلڈنگ جو ہے دی جائے جس میں لوگ بھی آرام کریں جہاں ہیٹنگ سسٹم ہو ویٹنگ سسٹم ہو. ایک تو کووڈ ہے بیمار لوگ ہیں پینشن کے لیے آتے ہیں بوڑھے ہیں لیڈیز ہیں تو یہ بڑا مشکل ایک ہے اسٹیپ. اور یہاں پہ برف باری ہو رہی ہے دیکھ لو ابھی لوگ جو ہے باہر کھڑے ہیں برف میں اور اس میں بیماری زیادہ ہو سکتی ہے. گورنمنٹ ڈگری کالج مینڈر کا نام بدلا گیا. آج باضابطہ طور پر گورنمنٹ چھوٹے شاہ میموریل ڈگری کالج رکھے گیا. اس موقع پر ایک تقریب بھی منعقد ہوئی جس میں ضلعی چیئرپرسن SDPO اور SHO ضلع انتظامیہ دے افسران سن شرکت کی تھی. طاہر خان انقلابی دی یہ رپورٹ. اس کالج کو اس کا نام رہے گا گورنمنٹ چھوٹے شاہ میموریل ڈگری کالج مینڈر. یہ کالج کا آج رینیم کیا گیا تو ہمیں بڑی فخر کی بات ہے یہ ہمارے لیے. ہمارا کالج اس سے پہلے بھی بڑا ڈیولپمنٹ کیا ہے اس کالج نے تو انشاءاللہ اس کے بعد بھی کرے گا. کالج نے اگر شاہ صاحب کے نام سے یہ چلے گا تو انشاءاللہ آگے بھی یہ چلے گا ہی. اسی لیے تو پھر ناظرین اج دی خبراں وچ اتنا ہی. اجازت کے دے تھی پہلے تساں کو دستے چلاں جے پہاڑی خبراں دے بلٹن استے YouTube چینل دے نال استے Facebook صفحے تے بھی دستیاب ہے. اس تے نال ہی اج دے بلٹن تھی اپنے میزبان زبیر قریشی کو دیو اجازت. بو اللہ دے والے.